ہماری حاضری منظور ہو جا خواجہ ہماری حاضری منظور ہو جا خواجہ ہماری حاضری منظور ہو جا میرے مرشد ہماری حاضری منظور ہو جا میرے مرشد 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 ہماری حاضری منظور ہو جائے تو پہلے پنج تن جوڑی میری منظور ہو جائے تجلی کا مرکز تمہارا آسانا ہے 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 تیری محفل میں جو آئے نور و نور ہو جائے تیری محفل میں جو آئے نور و نور تیری محفل میں جو آئے وہ نور و نور ہو جائے جسے محبوب بننا ہو نگاہ پیر میں آئے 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 جو کتاب محبت ہو میری سرکار میں آئے جو کتاب محبت ہو میری سرکار میں آئے جو کتاب محبت ہو میری سرکار میں آئے خدا جس کو نہ ملتا ہو اس دربار میں آئے خدا جس کو نہ ملتا ہو اس دربار میں آئے خدا جس کو نہ ملتا ہو اس دربار میں آئے جسے محبوب بننا ہو نگاہ پیر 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 میں آئے جسے محبوب بننا ہو نگاہ